الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. تین آیتیں اکٹھی آئی ہیں ایک ہی صفحے پہ، اور تینوں کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہی نافرمان ہیں. جو لوگ اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی کافر ہیں. وہ لوگ جو اللہ کی نازل کردہ کتاب کے احکام کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی ظالم ہیں. عزیزان گرامی، کل یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم کو رخصت فرمایا تو یہ مشن دیا کہ میری آیات، میری تعلیمات پے بپے تم تک پہنچتی رہیں گی، تم انہیں سمجھتے رہنا، سمجھاتے رہنا، ان پہ عمل کرتے رہنا، عمل کراتے رہنا. تو اصل جہاد یہ ہے کہ کلمۃ اللہ کو بلند کیا جائے اور اللہ کی تعلیمات کو نافذ کیا جائے.